السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا نبي نظر کرم فرمانا، يا نبي نظر کرم فرمانا، يا نبي نظر کرم فرمانا، اے حسنان کنانا، اے حسنان کنانا، اے حسنان کنانا، اے حسنان کنانا، زہرا پاک کے صدقے ہم کو تو امام بلوانا، اے حسنین کی نانا، اے حسنین کی نانا، اے حسنین کی نانا، اے حسنین کی نانا، آپ کی درگاہوں میں بھکاری، آپ ہے میری داتا، سارے رشتے نعتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا، آپ کی درگاہوں میں بھکاری، آپ ہے میری داتا، سارے رشتے نعتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا، آپ تو ہے نا، اے حسنین کی نانا، اے حسنین کی نانا، یا نبی نظر کرم فرمانا، یا نبی نظر کرم فرمانا، اے حسنین کی نانا، اے حسنین کی نانا، اے حسنین کی نانا، اے حسنین کی نانا، بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر آپ کا سایہ، عرش معلی بنا معلی دید کو رب نے بلایا، بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر آپ کا سایہ، عرش معلی بنا معلی دید کو رب نے بلایا، اشرت لکنا اشرت لگنا ہوگا کسی کا ایسا آنا جانا، اے حسنین کی نانا، اے حسنین کی نانا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.